رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. عجب ضرور ہے اس بات کو دہرانے میں, عجب ضرور ہے اس بات کو دہرانے میں, خدا گواہ نہیں یا رب سا زمانے میں, خدا گواہ نہیں یا رب سا زمانے میں. شاہ صاحب آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ نئی شوق زمانے دا, نئی شوق زمانے دا, نئی شوق زمانے دا, صدقہ حسنین دنانے دا, صدقہ خانے حسنین دنانے دا. رانا سونے والے آپ سلام اپنا ہے ماشاء اللہ. تے سونے دیا تاروں نے سونے ਸਾਡੀਆਂ ਤੇ ਨਬੀ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਾਰਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਤੇ ਨਬੀ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਾਰਾਂ ਨੇ, ਗੱਲ ਬਦਲੀ چولیاں پر دے دے رندی لوڈ دے بولڑ دے, چولیاں پر دے دے رندی لوڈ دے بولڑ دے, لج پال جدا رکھوالا رائے ان کوڑ مٹا دوڑوالا رائے, سڈی اس سونے لگ گئی جڑا توڑ نبھا دوڑوالا رائے, سڈی اس سونے لگ گئی جڑا توڑ دے باہاں بڑواروں لائے, سلے ادا تا حکم ہے سبنوں سنا دے ہو, انجدہ پڑھو درود مدینے پہنچا دے ہو,